FM 98 दोस्ती चैनल के इस्लामाबाद स्टूडियो से प्रोग्राम हम कदम में नासिर महमूद खान आप सभी को खुश आमदीद कहता है और अस्सलाम वालेकुम। जहाँ तक आवाज़ पहुँच रही है, उम्मीद है हमारे सभी देखने और सुनने वाले खैरियत से होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रखते होंगे और उम्मीद है कि साल 2026 के 5वें महीने का 20वां दिन आपका अच्छा गुजरा होगा। मंडे टू फ्राइडे ये प्रोग्राम आपके लिए पेश किया जाता है, जिसमें अहम इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी ख़बरों पर तबसरे और तज्ज़िये पेश करने के साथ साथ हम अपने बरादर दोस्त पड़ोसी मुल्क अवामी जमहूरियत चीन से मुताल्लिक़ मालूमात और वहाँ मुख्तलिफ़ शोबों में होने वाली पेशरफ से आपको आगाह करते हैं। नाजरीन और सामीन, अब रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन चीन के सरकारी दौरे पे हैं और आज यानी कि 20 मई की सुबह उनकी अपने चीनी हम मनसब सदर अवामी जमहूरियत चीन शी जिनपिंग से बीजिंग के अजीम अवामी हॉल में मुलाकात भी हुई। उसके अलावा फिर दो तरफ़ा जो वफूद हैं उनकी सतह पे भी गुफ्तगू हुई। आज इस सारी जो मुलाकातें हुई हैं इन पे भी बात करेंगे और देखेंगे कि ये जो इस खित्ते के दो बड़े मुल्क हैं इनके दरमियान ताल्लुकात जो हैं ये किस सतह पे है और इनके ताल्लुकात की मजबूती दुनिया के लिए क्या पैगाम देती है, क्योंकि सदर शी जिनपिंग जो हैं उन्होंने आज जब ये मुलाकात हुई तो उसमें उन्होंने ये कहा कि हालिया बरसों में चीन और रूस ने बराबरी, बाहमी एहतराम, एतमाद और मुश्तरका मफाद की बुनियाद पर नए दौर की जामे स्ट्रेटेजिक शराकत दारी को मुसलसल फ़रोग़ दिया है, जिसके बायस दो तरफ़ा ताल्लुकात एक नए मरहले में दाखिल हो चुके हैं जहाँ ताउन ज़्यादा मौसर और तरक्की की रफ्तार तेज़ हुई है। और हम देखते हैं कि चीन मुसलसल 16 सालों से रूस का सबसे बड़ा तिजारती शराकत दार भी चला आ रहा है। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं चीन के उमूर के माहिर और सीनियर तज्ज़ियाकार खालिद तैमूर साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया खालिद साहब आपके वक्त का। खालिद साहब, रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन जो हैं वो चीन के दौरे पे हैं। सर, पहले चाहूँगा कि इस दौरे से मुताल्लिक थोड़ी सी बात कर ली जाए कि ये कितना इम्पोर्टेंट है मौजूदा आलमी मंजरनामे के तनाजुर में। जी थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल, रूस के सदर पुतिन जो हैं वो चीन के दौरे पे हैं और आलमी मंजरनामे के लिए भी ये विजिट इम्पोर्टेंट है और बेसिकली ये विजिट चीन रूस दोस्ती के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, बिकॉज इस साल चीन और रूस की स्ट्रेटेजिक शराकत दारी की 30वीं बरसी मनाई जा रही है और उसके अलावा 25वीं एनिवर्सरी जो है मनाई जा रही है, जो चीन और रूस ने ट्रीटी ऑफ गुड नेबर्स एंड फ्रेंडली कोऑपरेशन साइन की हुई है। ये दोनों ट्रीटीज बड़ी इम्पोर्टेंट हैं। जो 30वीं एनिवर्सरी है स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप ऑफ कोऑर्डिनेशन की, ये आज से 30 साल पहले रशिया ने और चाइना ने साइन की थी, जिसके अंदर अपनी स्ट्रेटेजिक शराकत दारी को बढ़ाने पे उन्होंने बातचीत की थी। और उसके बाद 25 साल पहले इन्होंने एक गुड नेबर्स की और फ्रेंडली कोऑपरेशन की ट्रीटी साइन की थी। ये 25 साल पहले जो ट्रीटी साइन हुई थी, ये बेसिकली इसके पीछे जो तनाज़र था वो सेंट्रल एशिया और जो रशिया के ब्रेक अवेज, यूएसएसआर की जो ब्रेक अवे रियासतें थी, वहाँ पे चीन का असर रसूख बढ़ना शुरू हो गया था और वहाँ पे क्योंकि रशिया का भी बहुत असर रसूख था तो एक ट्रीटी फॉर गुड नेबर्स एंड फ्रेंडली कोऑपरेशन साइन की गई थी। तो चाइना रशिया का जो रिलेशनशिप है, अगर उसको हम स्टेप बाय स्टेप बात करें तो ये बहुत डीप म्यूचुअल ट्रस्ट का रिलेशनशिप है, स्ट्रेटेजिक कोऑर्डिनेशन का रिलेशनशिप है। ये जो है एक बहुत ही मैं कहूँगा कि चीन के लिए अहम रिलेशनशिप है। और अभी चीन के सदर की शी जिनपिंग की आज की स्टेटमेंट अगर हम देखें, जिसमें उन्होंने कहा कि चाइना और रशिया जो है वो डेवलपमेंट जो है वो इस तरह करे कि दोनों के मुल्क जो हैं उससे फायदा उठा सकें और हाई क्वालिटी की दोनों मिलकर डेवलपमेंट करें। तो इस किस्म के जो कमेंट्स हैं प्रेसिडेंट शी की तरफ से, वो ये जाहिर करते हैं कि चीन जो है वो उसके साथ शराकत दारी
کو कितना मजबूती से देखता है और किस तरह आगे बढ़ाना चाहता है। जैसा कि हमें पता है कि चीन और रूस जो हैं वो यूनाइटेड नेशन के सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर हैं, और यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर अगर हम देखें तो चीन की और रूस की जो पॉलिसीज हैं उसके अंदर बड़ी मुताबिकत है, और दोनों एक दूसरे को यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर सपोर्ट करते हैं। उसके अलावा अगर देखा जाए रीजनल फोरम्स में देखा जाए तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के दोनों मेंबर्स हैं, दोनों ब्रिक्स के मेंबर्स हैं, एपेक के मेंबर हैं, और ये सारे इन रीजनल प्लेटफॉर्म्स के अंदर ये दोनों ममालिक जो हैं बड़ा अहम रोल प्ले करते हैं। और जो ग्लोबल साउथ की डेफिनेशन है, उस ग्लोबल साउथ का जो सबसे बड़ा मुल्क है वो चीन है, और उसके बाद नंबर 2 पे जो है वो रूस है। तो अगर इन सारी चीज़ों को मद्देनजर रख के अगर एक इसका जायजा लिया जाए इन ताल्लुकात का, तो मैं समझता हूँ कि चीन और रूस के ताल्लुकात जो हैं वो एक बहुत हाई पॉइंट के ऊपर हैं। और एक ऐसे टाइम पे चीनी सदर ने जो इनवाइट किया है सदर पुतिन को, वो बड़े उसकी टाइमिंग के लिहाज से भी बड़ा इम्पोर्टेंट है, इवेंट्स के लिहाज से भी बड़ा इम्पोर्टेंट है, और सबसे बड़ी बात कि इन दोनों की मुल्क की शराकत दारी के हिसाब से भी बहुत इम्पोर्टेंट है। अच्छा, तो खालिद साहब ये तो हमें अंदाज़ा हो गया और है भी कि इनके ताल्लुकात जो हैं बहरहाल बहुत अहम है, न सिर्फ दो तरफ़ा बल्कि जैसे आपने भी फरमाया कि अगर हम आलमी सियासत की बात करें, आलमी सफारतकारी की बात करें, बहुत अहमियत, आलमी अमन की बात कर लीजिए उस हवाले से भी। तो असर अब ज़रा यहीं से बात को आगे लेके चलते हैं कि अब इन दो मुल्कों के जो ताल्लुकात हैं वो स्टेप बाय स्टेप जो है हमने देखा कि वो आगे बढ़े, और अब ये जो साल है इसमें 30वीं सालगिरह जो है वो मनाई जा रही है चीन और रशिया के स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की, और 25th एनिवर्सरी जो है वो ट्रीटी ऑफ गुड जो अभी आपने बताया, नेबरलीनेस एंड फ्रेंडली कोऑपरेशन, उसकी हो रही है। तो सर ये ताल्लुकात जिस तरह से इन 3 दहाइयों में स्टेप बाय स्टेप बढ़े, मैं चाहूँगा कि उसको थोड़ा सा अगर आप एलैबोरेट कर सकें, क्योंकि आज से 30 साल पहले का चीन और आज का चीन बहरहाल बहुत मुख्तलिफ है। तो क्या ये चीन के रहनुमाओं की उस वक्त की दानिशमंदाना सोच थी, वो दूर अंदेशी थी कि उन्होंने ये जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है वो कायम की रशिया के साथ? जी, ये मैं आपको बताऊं कि चीन की अगर आप हिस्ट्री देखें, जब से सॉरी सर, आपकी बात करती मैं मेरे जहन में जो चीज़ आ रही, जिस तनाजुर में मैं पूछना चाह रहा हूँ कि 30 साल पहले का चीन बिल्कुल मुख्तलिफ था, और 30 साल पहले ही हम देखते हैं तो जो USSR या अपने उसके हिस्से बखरे हुए और फिर वो रशिया बना, तो बड़ा एक ऐसी सूरत हाल लगती है कि जिसमें आप देखते हैं टूटती हुई ममलिकत जो है उसके साथ ताल्लुकात कायम करना, लेकिन वो अब जाके वो समरबार हो रही है। मैं इस तनाजुर में बात करना चाहता था। जी, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। मैं भी आपको इसी तनाजुर में जवाब दूंगा कि अगर हम देखें, जब कम्युनिस्ट पार्टी जब से बरसर इक़्तिदार आई है और तब से लेके आज तक उसकी एवोल्यूशन अगर आप देखें, कम्युनिस्ट पार्टी की एवोल्यूशन और चीन की फॉरेन पॉलिसी की अगर आप एवोल्यूशन देखें, तो चीन ने अमेरिका के साथ या वेस्ट के साथ बहुत बाद में ताल्लुकात बनाए, और चीन की जो पहली कोशिश रही जब से कम्युनिस्ट पार्टी बरसर इक़्तिदार आई थी वो ये कि अपने नेबरिंग कंट्रीज के साथ अच्छे ताल्लुकात वो रखे। और अगर हम देखें उसमें चीन के पहले USSR के साथ भी बड़े अच्छे ताल्लुकात थे, और कम्युनिस्ट पार्टी जब चीन के अंदर बनी तो उस कम्युनिस्ट पार्टी ने शुरू में अपनी इंस्पिरेशन जो है वो रशियन कम्युनिस्ट पार्टी से ली, लेकिन बाद में चीन का गवर्नेंस बहुत ज़्यादा चेंज हो गया। और इसी तरह चीन के पाकिस्तान के साथ रिलेशन आप देख लें, चीन के मंगोलिया के साथ रिलेशन आप देख लें, चीन के और दीगर ममालिक, आप किर्गिस्तान तो अब बना है, उस वक्त USSR का हिस्सा था, तो इर्द गिर्द के ममालिक के साथ चीन के जो ताल्लुकात हैं वो बहुत आउटस्टैंडिंग है। और चीन शुरू से ही रीजनल कनेक्टिविटी, रीजनल पॉलिटिक्स और रीजनल रिलेशनशिप के ऊपर यकीन रखता था और अभी भी रखता है। तो उस तनाज़र में USSR के साथ चीन के बड़े अच्छे ताल्लुक थे, और जब 1991 और 92 में USSR का ब्रेकअप हुआ तो उसके बाद
चीन के रशिया के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात डेवलप होना शुरू हो गए। अब जो हम बात कर रहे थे कि ये ताल्लुकात स्टडी आगे से किस तरह इंक्रीज हुए, सबसे पहले तो बायलैटरल ट्रेड के बाद इन दोनों मुल्कों की बहुत ज्यादा इंक्रीज हुई। उसके बाद म्यूचुअली बेनिफिशियल एनर्जी सप्लाई के प्रोजेक्ट बहुत ज्यादा इन्होंने किए, क्योंकि आपको पता है रशिया में और जो वस्ती एशियाई रियासतें हैं वो मादनियात से माला माल हैं, गैस से माला माल हैं, वो तेल से माला माल हैं। तो वहां से तेल, गैस और मादनियात के चीन ने इनके साथ एग्रीमेंट्स किए, और इन मुल्कों को जब आज़ादी मिली 1991-92 में, तो उसमें चीन ने कोई तफरीक नहीं की और सब ममालिक के साथ यकसा ताल्लुकात आगे बढ़ाए। तो उसके बाद लॉजिस्टिक्स के शोबे में, ट्रांसपोर्टेशन के शोबे में, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के शोबे में, और सबसे ज्यादा पीपल टू पीपल कनेक्टिविटी और पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट्स और एक्सचेंजेस पे इन दोनों मुल्कों ने बहुत ज्यादा काम किया। यहाँ पे ये भी बात बताने की जरूरत है कि चीन और रशिया के जो ताल्लुक है उसके अंदर एक खास बात ये भी है कि वो दुनिया के हालात जैसे भी रहे हों, रशिया पे जैसी भी सैंक्शंस रही हों, अब ये जो सैंक्शंस अब लगी हैं खास तौर पे यूक्रेन वॉर के बाद, तो चीन ने रशिया के साथ हमेशा ताल्लुकात के को बायलैटरलिज्म के अंदर से देखा है और बायलैटरल ताल्लुकात रखे हैं। और मल्टीलैटरल प्लेटफॉर्म्स जो हैं वो आपको पता है बहुत सारे ऐसे भी प्लेटफॉर्म हैं जिनमें यूएन ऐसा है कि जहाँ पे रशिया के खिलाफ बहुत सारी करारदादें पास होने की कोशिश की जाती है या रशिया को डाउन प्ले करने की कोशिश की जाती है। तो उसमें मैं ये नहीं कहूँगा कि चीन रशिया को बहुत ज्यादा अपलिफ्ट कर रहा है या वो कर रहा है। चीन ऐसा कुछ नहीं कर रहा। चीन बहुत मॉडरेट मुल्क है और चीन हक और सच के साथ खड़ा होता है, और चीन का ये एक मोटो है कि वो एक इकोनॉमिक और बायलैटरल ट्रेड के हवाले से मुल्कों के साथ अपने ताल्लुकात को एनहांस करता है। और मैं ये समझता हूँ कि रशिया चीन के जो ताल्लुकात हैं वो भी बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, अच्छा सर, तो ये जो ताल्लुकात हैं और वो जिस सतह पे हैं वो भी है, उसका भी जिक्र आपने किया, आपने ब्रिक्स की बात भी की, SCO भी है, और भी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनमें भी ये दोनों हमें साथ नज़र आते हैं। फिर UN में दोनों जो हैं वो परमानेंट मेंबर्स हैं सिक्योरिटी काउंसिल के। सर, अभी अगर हम देखते हैं ये जो हालिया जितने भी तनाज़ात रहे हैं और ख़ास तौर पे जो लेटेस्ट सिचुएशन है हमारे अपने रीजन की, उसमें हम देखते हैं कि उसमें भी ये दो मुल्क जो हैं वो बड़े हमें वाज़े तौर पर एक साथ हम आवाज़ नज़र आते हैं कि अफ़ाम व तफ़हीम से आगे बढ़ने की बात हो रही है और एक्सकलेशन जो है उसको कम करने की बात होती है। तो ये सर, ये इतनी तवाना आवाज़ें जो हैं, आप समझते हैं कि ये मैसेज उन पावर कॉरिडोर्स तक पहुंच रहा है जो इसके मास्टरमाइंड है इन सारी सिचुएशन को इस तरह से डिस्टेबलाइज करने की? जी, मैं बिल्कुल समझता हूं कि चीन की जो आवाज है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। चीन की कई भी बात बहुत इम्पोर्टेंट है। वो बेशक दुनिया की कोई भी पावर हो, दुनिया का कोई भी मुल्क हो, उसको चीन की बात सुननी पड़ती है, चीन के दिए हुए मशवरों को सुनना पड़ता है। और रशिया और चीन के जो आपस में बाहमी मिलाप है और इन दोनों के आपस में मिलके जो ये बहुत सारे मुल्कों के मामलात को तय करने की कोशिश करते हैं, मेरे ख्याल में वो बड़ा इम्पोर्टेंट है। इस रीजन के अंदर अगर देखा जाए वो बहुत इम्पोर्टेंट इसलिए है कि इस रीजन की सियासत बड़ी आप कह लें कि एक बड़ी पिक्यूलियर किस्म की सियासत है। इस रीजन के अंदर वेस्टर्न पावर्स का भी इंटरेस्ट है, इस रीजन के अंदर अमेरिका का भी इंटरेस्ट है, इस रीजन के अंदर रशिया का भी इंटरेस्ट है, हमारे रीजन के अंदर चाइना का भी इंटरेस्ट है। तो चीन ने इन सारे ताल्लुकात को बहुत बैलेंस करके रखा हुआ है। जैसा कि आपको पता है कि CPEC पाकिस्तान से जिस तरह गुजर रहा है, इसी तरह 3 कॉरिडोर जो हैं BRI के, 6 में से 3 कॉरिडोर जो हैं वो सेंट्रल एशिया में से गुजर रहे हैं। और खास तौर पे जो रेलवे कॉरिडोर बन गया हुआ है जो कि चीन से रेल चलती है वो भी इस रीजन से गुजर के चलती है।
تو اس سارے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو چین کے لیے اسٹریٹجیکلی سینٹرل ایشیا بہت امپورٹنٹ ہے، اور سینٹرل ایشیا کے تھرو جب چین نے یورپ کی طرف نکلنا ہوتا ہے تو وہ رشیا کو ٹچ کرتے ہوئے جاتا ہے، اور جیسا کہ ہمیں پتہ ہے کہ رشیا کا ابھی تک انفلوئنس ہے سینٹرل ایشین کنٹریز میں، اور چین کو اس وقت اپنے BRI پروگرام کے لیے سب لوگوں کی سپورٹ کی، سب ملکوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ تو رشیا نہ صرف چین کو اس چیزوں میں سپورٹ کرتا ہے بلکہ رشیا خود بھی بہت بڑا بلیور ہے ریجنل کنیکٹیوٹی کا، پیپل ٹو پیپل کنیکٹیوٹی کا اور ریجنل ٹریڈ کا۔ تو یہ ساری چیزیں رشیا کے ساتھ مل کے چین کر رہا ہے، اور یہ وزٹ کی ٹائمنگ جو ہے اس پہ لوگ بڑی باتیں کر رہے ہیں کہ جی یہ پریزیڈنٹ کے وزٹ کے فوراً بعد کیوں ہوا، کہیں پریزیڈنٹ شی نے امریکن پریزیڈنٹ کا پیغام دینے کے لیے بلایا۔ یہ اس قسم کے جو ایونٹس ہوتے ہیں، اس قسم کے جو وزٹس ہوتے ہیں، ان کی تو پلاننگ 6 مہینے پہلے سے ہوئی ہوتی ہے، اور جیسا کہ صدر پوٹن نے ویسے بھی وزٹ کرنا تھا، بیکاز 2 بہت امپورٹنٹ ٹریٹیز جو سائن ہوئی ہیں، ایک ٹریٹی آف گڈ نیبرز اور اس کی 25ویں سالگرہ، اور دوسری اسٹریٹجک پارٹنرشپ کوآرڈینیشن کی 30ویں سالگرہ اس سال میں ہے۔ تو ان دونوں ایونٹس کے لیے پریزیڈنٹ پوٹن نے تو آنا ہی تھا، اور یہ وزٹ ان کا پہلے سے پلان ہوا تھا، بلکہ امریکن پریزیڈنٹ کا جو وزٹ ہے وہ ڈیلے ہوا تھا۔ وہ امریکن پریزیڈنٹ نے تو 1 مہینہ پہلے آنا تھا، لیکن وہ مارچ میں آنا تھا، اور وہ ان کا وزٹ جو یہ ایران اسرائیل امریکہ وار کی وجہ سے وہ وزٹ ان کا ڈیلے ہوا۔ تو ان دونوں کا آپس میں کسی قسم کا وزٹ کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ چین کے ہر ملک کے ساتھ بائلیٹرل تعلقات ہیں، چینی صدر اس بات پہ بڑا اسٹرانگ اوپینین رکھتے ہیں کہ جتنے بھی یونائیٹڈ نیشن ممبر کنٹریز ہیں چین کے ساتھ ان سب کے ایک ایکوالٹی کی بنیاد پر تعلق ہے۔ بات ہم کر رہے ہیں روس کے صدر ولادیمیر پوتن کے دورہ چین کی اور ان کے چینی ہم منصب شی جن پنگ سے ہونے والی ملاقات، اور اس دوران جو انہوں نے باہمی طور پہ صحافیوں سے جو گفتگو کی وہ بھی، اور اس آج کی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں اس سے دنیا کے لیے جو پیغام جا رہا ہے وہ کیا تھا، اس پہ ہماری گفتگو ہوئی۔ اچھا غالب صاحب، تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر انٹرنیشنل ارینا میں دیکھیں تو حالیہ برسوں میں جو روس یوکرین کے معاملات چل رہے تھے، جن میں ابھی بھی کچھ اتار چڑھاؤ ہے اور صورتحال نارمل نہیں ہوئی ہے، ابھی بھی وہ حالت جنگ میں ہی ہے ایک طرح سے، اور اس کی وجہ سے بھی ایک ہمیں نظر آتا ہے کہ جو انٹرنیشنل آرڈر ہے وہ تھوڑا سا ڈاواڈول نظر آتا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ چاہے وہ ایجپٹ کے معاملات تھے یا اور مطلب ایک بڑی تاریخ ہمیں نظر آتی ہے۔ اس وقت کیا صورتحال میں اس خطے میں اور بین الاقوامی سطح پہ روس کا جو ایک اثر و رسوخ ہے یا روس کے جو تعلقات ہیں، یہ روس کہاں سٹینڈ کرتا ہے سر؟ جی یہ آپ کا بڑا اہم سوال ہے۔ جب سے USSR اور امریکہ کی کولڈ وار ختم ہوئی ہے، اور وہ کولڈ وار ختم ہوئی 1991 میں جس ٹائم پہ USSR کا بریک اپ ہوا، اس کے بعد سے لے کے اگر آج کے روس پہ ہم دیکھیں تو روس نے بہت ڈرامیٹکلی بہت زیادہ ترقی کی ہے۔ ایک تو یہ کہ USSR کے ٹوٹنے کے بعد بھی جو ان کا رشیا رہ گیا، جو اس کا جو UN سیکورٹی کاؤنسل میں سٹیٹس وہ برقرار رہا۔ نیوکلیئر ویپنز سارے کے سارے جو ہیں USSR کے ٹوٹنے کے بعد جو ہیں وہ رشیا کے حصے میں آئے، اور اس کے علاوہ جو بھی ملٹری مائٹ تھی USSR کی وہ ماسکو کے حصے میں آئی اور رشیا کے حصے میں آیا۔ تو روس کی آلدو کہ USSR بہت بڑا ملک تھا، اور USSR کے ٹوٹنے سے 15 ملک بنے، تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنا بڑا وہ آبادی کے لحاظ سے اور کتنا بڑا وہ ایریا کے لحاظ سے ملک تھا۔ تو لیکن جو ماڈرن رشیا ہے جس کی ہم بات کرتے ہیں، جو کہ 1992 کے بعد مارز وجود میں آیا، اس نے اپنی سپر پاور کی حیثیت کو برقرار رکھا، اس نے اپنے ریجنل تعلقات کو انہینس کیا، اس نے امریکہ کے ساتھ جو ایک ان کی سر جنگ چل رہی تھی اس کو پوری طرح سے ختم نہیں کیا، اور ٹو اے سرٹن ایکسٹینڈ وہ سر جنگ جو ہے
وہ آج بھی برقرار ہے. لیکن اگر ہم یہ دیکھیں کہ پچھلے 30 سال کے اندر 35 سال کے اندر روس نے جو وسطی ایشیائی ریاستیں یا جو وہ ریاستیں جو کہ یو ایس ایس آر کے بعد ٹوٹ کے علیحدہ بن گئی تھی ان کے اندر اتنا زیادہ انہوں نے انٹرفیئر نہیں کیا، بلکہ جن ریاستوں میں ہم سمجھتے تھے وہ انٹرفیئر کرے گا وہاں تو انٹرفیئر بالکل نہیں کیا، جو کہ معدنیات کے حساب سے یا جس طرح قزاقستان ہے، جو کہ قزاقستان دنیا میں سب سے بڑا یورینیم کا ذخیرہ جو ہے وہ قزاقستان کے اندر ہے، لیکن روس نے ان ریاستوں کے اندر بالکل مداخلت نہیں کی، اور روس نے اپنی ایک پالیسی رکھی کہ اگر آپ ہمیں نہیں چھیڑیں گے تو ہم آپ کو نہیں چھیڑیں گے. لیکن یوکرین کے ساتھ ہم نے دیکھا کہ یوکرین جو ہے وہ بار بار اس قسم کے سگنلز دیتا رہا کہ جیسے وہ یورپین یونین کے ساتھ جا کے مل رہا ہے، نیٹو کا حصہ بن رہا ہے، اور روس کو ایک نیٹو والوں نے اور یورپین یونین نے ایک طرح کے جو ان کے میڈیا نے اس قسم کا امپریشن دینا شروع کر دیا تھا کہ جی ہم تو آپ کے بالکل یوکرین سے ہوتے ہوئے آپ کے بارڈر پہ آ کے بیٹھ جائیں گے. اور پھر ہم نے دیکھا کہ یہ بیان بازی بھی چلتی رہی یوکرین اور روس کے درمیان، اور پھر روس نے یوکرین پہ حملہ کر دیا، اور یہ جنگ ابھی اپنے 4-5ویں سال میں داخل ہونے لگی ہے، اور جو کہ ابھی تک بالکل بے نتیجہ جا رہی ہے. لیکن اس کے بعد روس کے اوپر بہت ساری سینکشنز بھی لگ گئیں، اور لیکن سینکشنز کے ٹائم میں بھی ہم نے دیکھا کہ روس نے اپنی ترقی انہوں نے آگے بڑھنے کا جو طریقہ کار ہے اس کے اوپر انہوں نے بالکل کمپرومائز نہیں کیا. ریجنلی اگر روس کے تعلقات دیکھے جائیں تو روس کے اس ریجن کے اندر سب ملکوں کے ساتھ تعلقات بہت اچھے ہیں، پاکستان سے لے کے چائنا سے لے کے سینٹرل ایشین کنٹریز سے لے کے ریجن کے اندر روس کے بڑے اچھے تعلقات ہیں. اور اسی طرح افغانستان کے بارے میں اگر بات کی جائے تو افغانستان کی سچویشن پہ روس کا موقف بالکل وہی ہے جو پاکستان اور چین کا ہے، اور روس یہ سمجھتا ہے کہ افغانستان کو اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے، روس یہ سمجھتا ہے کہ افغانستان کے ایک امپاورمنٹ کی ضرورت ہے، اور روس جو ہے وہ اپنا اثر و رسوخ افغانستان کے اوپر استعمال کر رہا ہے کہ افغانستان کو ڈیسٹیبلائز ہونے سے بچایا جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عالمی سیاست پہ بھی اور علاقائی سیاست پہ بھی روس کا اثر و رسوخ ہے، اور ابھی بھی امریکہ ہو یا کوئی بھی ویسٹرن کنٹری ہو وہ روس کو ایک پاور سمجھتے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ روس کو بالکل کسی لحاظ سے انڈرمائن کیا جا سکتا ہے، ایسی بالکل بات نہیں ہے. بالکل ٹھیک. اچھا سر، واپس آتے ہیں روس اور چین کے جو ابھی تازہ ترین دورہ ہے، اور اس میں جو گفتگو ہوئی اور جو باتیں ہوئی اور جو پیغام دنیا کے لیے دیا گیا خاص طور پہ وہ یہی ہے کہ جو جس طرح ان دونوں ملکوں کے تعلقات ہیں اس کو مزید بہتر کرنے اور مزید فروغ دینے کی بات ہوئی ہے. ہر انٹرنیشنل فورم پہ بھی، برکس کا فورم ہے، ایس سی او ہے، یا ایون یو این کی جو سیکورٹی کونسل ہے اس میں بھی، تاکہ یو این خاص طور پہ اس کو، اس کی عملداری کو، اس کے چارٹر کو اور قانون، اس کا جو اپنا ایک میثاق ہے اس کو انفورس کرنے کے لیے دونوں رہنماؤں نے یہ کہا ہے کہ ہمیں مل کر کام کرنے کی اور زیادہ ضرورت ہے. میں چاہوں گا اس پہ اگر آپ تھوڑی سی روشنی ڈال سکیں، کیونکہ ایک تاثر یہی بنتا چلا جا رہا ہے، خاص طور پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے پہلے دور سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے پہلے بھی تھا لیکن اس کے بعد سے یہ چیز زیادہ ہو گئی کہ لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا اور یہ تاثر بن گیا کہ شاید اقوام متحدہ صرف ایک ربر سٹیمپ ہے، اور جس کی لاٹھی اس کی بھینس والا فارمولا وہاں پہ بھی چل رہا ہے. تو سر یہ دو رہنماؤں کی یہ بات کہ ہمیں اس کو دوبارہ سے ورلڈ آرڈر کو بحال کرنے کے لیے جو یو این کا ہے کام کرنے کی ضرورت ہے، اس پہ سر چاہوں گا تھوڑی سی روشنی ڈال سکیں آپ. جی بالکل، آپ کی بات ٹھیک ہے. یو این سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد ماضی وجود میں آئی، اور پچھلے 80 سال میں ہم نے دیکھا کہ یو این جو ہے سوائے چائے پینے کے لیے لوگ ادھر اکٹھے ہو جاتے ہیں، ایک ربر اسٹیمپ کی طرح اکٹھے ہو جاتے ہیں. یو این پچھلے 80 سال میں اپنی کسی قسم کی جو ہے ریزولوشن کو انفورس نہیں کرا سکی. یو این اپنے کسی بھی چیز کی، آپ مجھے یہ بتائیں یو این نے پچھلے 80 سال کے اندر کس چیز کو انفورس کرایا؟ کیا یو این نے فلسطین کے ایشو کو ریزالو کرایا؟ کیا یو این نے کشمیر کے ایشو کو ریزالو کرایا؟ کیا یو این نے روہنگیا کے جو مسلمانوں کے ساتھ ہوا، کیا یو این نے اس کو ریزالو کرایا؟ کیا یو این
جو مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں، یمن، سیریا وغیرہ میں اسرائیل کی بمبنگ کو رکوا سکا؟ بالکل نہیں رکوا سکا. تو ان سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے اگر یہ بالکل بات ٹھیک ہے کہ یو این اس قسم کے معاملات کو ریزالو نہیں کرا سکا، اور یو این کو امپاور کرنے کے لیے چین اور روس اس ٹائم پہ دو بہت اہم رکن ہیں، اور چین بھی کوشش کر رہا ہے کہ یو این کو امپاور کیا جائے اور روس بھی کوشش کر رہا ہے. ان دونوں کے پاس ویٹو پاور بھی ہے، اور جو سیکیورٹی کاؤنسل کے 5 پرماننٹ ممبرز ہیں اس میں اگر ہم کوئی کمپلیٹ ہم آہنگی دیکھتے ہیں تو وہ روس اور چین کے اندر دیکھتے ہیں کہ دونوں کی پالیسیز، دونوں کے بیانات، دونوں کی جو ڈائریکشن ہے وہ بالکل ایک ہے. بالکل ٹھیک سر، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت اور تجزیے کا. جی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود رہے سینئر تجزیہ کار اور چین کے امور کے ماہر خالد تیمور صاحب. اور جی جو بات ہوئی اس میں دیکھیے کہ میں تھوڑا سا آپ کے لیے، آپ کی معلومات کے لیے، کہ جو مزید گفتگو ہوئی دونوں رہنماؤں کے درمیان اور جن امور پر بات ہوئی اس میں آپ یہ دیکھیے کہ پریزیڈنٹ شی جو ہے انہوں نے مشرق وسطیٰ اور جو خلیجی خطے کی اس وقت کی جو تازہ ترین جو صورتحال ہے اس کا بھی ذکر کیا، اور اس ذکر کے ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ خطہ اس وقت جنگ اور امن کے درمیان ایک اہم مرحلے سے گزرا ہے. کیونکہ سچویشن دیکھیے نا ایسی ہی ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ پوری طرح سے ریزولوشن ابھی ہوا نہیں ہے اس سارے معاملے کا، چاہے وہ ابنائے ہرمز ہے، چاہے ایران اور امریکہ کے درمیان جو تنازع جو چل رہا تھا جس کی بنیاد پہ انہوں نے کیا. پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے ایک دن ایک بیان آتا ہے تو دوسرے دن دوسرا بیان آتا ہے، تو اس وجہ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بڑا ہی ایک گومگو کسی صورتحال ہے، اور اس کو عالمی رہنما جو ہیں وہ اپنے طور پہ صحیح اس کو اسیس کر رہے ہیں. خاص طور پہ پریزیڈنٹ شی جو ہیں انہوں نے یہ بھی کہا کہ مشرق وسطیٰ میں امن و استحکام کے تحفظ اور فروغ کے لیے جو 4 نکاتی تجاویز انہوں نے پیش کی تھی اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ عالمی برادری میں اتفاق رائے پیدا ہو، کشیدگی میں کمی آئے اور جنگ بندی اور امن کی کوششوں کو تقویت ملے. پریزیڈنٹ پوتن نے کہا کہ دونوں ممالک جو ہیں یعنی کہ چین اور روس، یہ مشترکہ کوششوں کے نتیجے میں ان کے تعلقات ایک غیر معمولی بلند سطح تک پہنچ چکے ہیں، اور روس چین کے ساتھ کثیر الجہتی تعاون کو مزید مضبوط بنانے کا خواہاں ہے، اور ایپک رہنماؤں کے غیر رسمی اجلاس کے کامیاب انعقاد کے لیے چین کی وہ حمایت بھی کرے گا. ملاقات کے بعد دونوں سربراہان مملکت نے چین اور روس کے درمیان جامع اسٹریٹجک تعاون کو مزید مضبوط بنانے اور ہمسائیگی پر مبنی دوستانہ تعاون کو گہرا کرنے سے متعلق مشترکہ اعلامیے پہ دستخط بھی کیے. جب صحافیوں سے انٹریکشن ہوا تو اس موقع پر بھی پریزیڈنٹ شی نے کہا کہ ان کی اور پریزیڈنٹ پوتن کی مشترکہ اسٹریٹجک رہنمائی میں چین روس تعلقات ایک نئے مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں، اور پریزیڈنٹ پوتن جو ہیں ان کا کہنا تھا کہ روس اور چین کے تعلقات کی ترقی کی بنیاد مضبوط اندرونی محرکات پر قائم ہے. انہوں نے یہ واضح کیا کہ دونوں ممالک کا تعاون کسی تیسرے فریق کے خلاف نہیں ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ جو تعلق ہے یہ کسی تیسرے ملک کے خلاف نہیں ہے، اور نہ ہی جغرافیائی سیاسی تبدیلیاں جو ہیں وہ اس پر اثر انداز ہو سکتی ہیں. پریزیڈنٹ پوتن نے مزید کہا کہ روس کو دو طرفہ تعلقات کے مستقبل پر مکمل اعتماد ہے، جبکہ روس اور چین عالمی سطح پر قریبی اسٹریٹجک تعاون جاری رکھتے ہوئے اقوام متحدہ کے منشور کے اصولوں اور عالمی امن و استحکام کے تحفظ کے لیے مشترکہ کوششیں کرتے رہیں گے. بڑی حوصلہ افزا بات جو ہے وہ دنیا کے لیے ان ملاقاتوں سے سامنے آئی ہے، اور اچھے کی امید رکھنی چاہیے کہ جب اس طرح کے خطے کی 2 بڑی طاقتیں، بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ دنیا کی 2 بڑی طاقتیں جو ہیں ان کے درمیان تعلقات بہتر ہوتے ہیں، اچھے ہوتے ہیں، مضبوط ہوتے ہیں، تو اس کا لامحالہ اچھا مثبت اثر امپیکٹ جو ہے وہ پوری دنیا پہ پڑتا ہے. اور ہم نے جیسے دیکھا کہ گزشتہ ہفتے ہی پریزیڈنٹ شی جب ان کی ملاقات ہوئی چین کے دورے پہ آئے ہوئے پریزیڈنٹ ٹرمپ سے، تو اس میں بھی ہمیں بڑی واضح اور بڑے پازیٹیو میسیجز جو ہیں وہ دیکھنے کو ملے جو دنیا کے لیے تھے. آج کے اس پروگرام سے اپنے میزبان ناصر محمود خان کو اجازت دیجیے. زندگی شرط ہے، اور اگر صحت نے اجازت دی تو آپ
آپ سے پھر یہیں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے ہمیشہ ایک بات جو کہا کرتا ہوں، مانگی اس ذات سے جو کسی کی محتاج نہیں. اپنا خیال رکھے گا. ٹیک کیئر. خدا پامان.